سفر کیتا سوار ہون پہنچے گڈ لیڈی گڈ رائڈر اینڈ گڈ ہارس بہت خوب چودھری پنو خان رنگ پروگرام بینڈ ہے پوری سوار ہے جی سوار ذرا سبق حاصل کرو چودھری ظفر صاحب کیا ایکٹیو ہے کیا سمارٹ باڈی ہے کیا گڈ رائڈنگ ہے بہت خوب سردار اسد فاروق خان ذرا مائک تے تشریف لے آؤ ذرا پروگرام تے توجہ کرو گراؤنڈ تے توجہ کرو رائڈر تے توجہ کرو اوئے ہٹ جاؤ پیچھے ہٹ جاؤ اوئے ہٹ جاؤ پگلی سائڈ تے ہو جاؤ سارا مال ہی اوتے ہی ہے ماشاء اللہ چودھری خالق رجور راجا کیسر محمود نوابی بھوکی ضلع چکوال چیف کوآرڈینیٹر راجا زید افتخار سید سادات کشمیر پہلا جوڑا حاجی خان بھی شار خان بلول ضلع نیرا گھوڑا نظر کرم رائے جاد حسین کھرل فیصل آباد گھوڑا مبر کرم اچھا جوڑا جی کیا بات ہے ویری گڈ حاجی خان بھی شار خان بلول چار سر بندہ ویری گڈ پچھا جائے جی جی مبلے کے کردار کا حوصلہ افزائی ہیں لیڈی دی اچھی رائڈنگ دینا مبلے کے کردار کا حوصلہ افزائی بنو خان نے لیڈی انگلش لیڈی کا مکمل تارو پھر انہوں نے کتوں دیا ہے کہ میں آئیے کہنے نال آئیے یعنی فارحان ہو کے
Yennefer, all of the UK. Hello, Yennefer, how are you? How are you? UK lady.